नाज़रीन, प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ में मां आहियां जो मेज़बान शकील सुमरो। अॼोके प्रोग्राम में पाण डिस्कस कंदासूं इसराइल ईरान जे विच में जेको कॉन्फ्लिक्ट हो, 12 ॾींहंनि ताईं जंग हली ऐं उन खां बाद में सीज़ फायर थियो। सीज़ फायर खां पोइ जी सूरत हाल ॾिसजे त ईरान ऐं इसराइल जे विच में डायलॉग जो केतिरो स्पेस निकिरे थो पियो ऐं हिन वक़्तु सीज़ फायर वारी सूरत हाल आहे, जेतोणीकि इसराइल जे तरफ़ां ईरान ते भञकड़ी जो इल्ज़ाम बि लॻायो वियो हो, पर अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो चवणु आहे त कंहिं बि सूरत में जेकॾहिं इसराइल जंगबंदी जी वायोलेशन कई, उन हवाले सां हुन इसराइल खे सख़्ती सां तंबीह बि कई आहे। अॼोके प्रोग्राम में पाण डिस्कस कंदासूं ईरान ऐं इसराइल जे विच में जेको कॉन्फ्लिक्ट आहे ऐं ख़ासि तौर ते जेको सीज़ फायर खां पोइ जी सूरत हाल आहे, अॼोके प्रोग्राम में पाण उन ते डिस्कस कंदासूं। प्रोग्राम में असांखे जॉइन कयो आहे नाले वारे सीनियर जर्नलिस्ट ऐं सीनियर तज़िये निगार अब्दुल सत्तार साहब। अब्दुल सत्तार साहब के प्रोग्राम में भलीकार चऊं था। अब्दुल सत्तार साहब, ईरान और इसराइल के माबीन 12 रोज़ की जो जंग है, उस जंग के दौरान काफ़ी इंसानी और अमलाक का नुकसान हुआ, अमेरिका को इंटरफेयर करना पड़ा और हम देखते हैं कि अमेरिका ने जब हमला किया तेहरान पे उनकी जौहरी तनसीबात के बाद, उसके बाद ईरान ने भी जो दोहा में अमेरिकन अड्डे थे उनके ऊपर हमला किया और अब सीज़ फायर की सूरत हाल है। कैसे देखते हैं आप दोनों ममालिक के बीच जो सीज़ फायर हुआ है? ख्याल है कि ये ईरान का इंतहाई दानिशमंदाना फ़ैसला है, क्योंकि इसराइल ने ईरान की जो फ़ज़ाई हदूद थी तकरीबन उस पर अपनी बढ़तरी कायम कर ली थी। 1000 से ज़्यादा उन्होंने जो है वो सॉर्टीज़ की हैं। उसके अलावा 15 उनके टॉप न्यूक्लियर साइंटिस्ट जो है वो उनको हलाक किया। 30 के करीब जो उनके आला ओहदेदार थे फ़ौज के और दूसरे इदारों के, उनको जो है ईरान ने निशाना बनाया। और मजमूई तौर पर जो कंसर्वेटिव एस्टिमेट है उसमें 224 से ज़्यादा ईरानी जो है इस हमले का शिकार हुए और सैकड़ों की तादाद में, बल्कि हज़ारों की तादाद में ज़ख्मी हुए। 28 के करीब इजरायलीज़ जो है वो इसमें हलाक हुए और 3000 से ज़्यादा उनके भी ज़ख्मी हुए। ईरान ने तकरीबन 500 के करीब मिसाइल के हमले किए, जिसमें से 90% को उन्होंने इंटरसेप्ट किया, रोक लिया। और 1000 ड्रोन के जो हमले हुए, जो 1000 ईरान ने ड्रोन भेजे, उसमें से भी तकरीबन 999 उन्होंने रोके। खाली एक जो है वो मिस हुआ, वो भी उसने कोई ख़ास नुकसान उसको नहीं पहुंचाया। तो मेरे ख़्याल से ईरान ने बहुत दानिशमंदी का मुजाहरा किया, क्योंकि जदीद दौर में आप एयरफोर्स के बग़ैर कोई जंग जीत नहीं सकते। 67 की भी जो वॉर थी, इसराइल ने विद इन नो टाइम जॉर्डन, सीरिया और इजिप्ट की जो एयरफोर्स थी उनको उनका जनाजा निकाल दिया था कुछ ही घंटों में। और 6 दिन की वो जंग थी और इसराइल को बड़ी ज़बरदस्त उसमें जो है वो फतह हासिल हुई थी। नेचुरली अभी इसराइल यही चाहता था कि इस जंग को तूल दिया जाए और वहाँ पे रिजीम चेंज की जाए। और इवन आयतुल्ला जो अली ख़ामनाई थे, ये भी उनके निशाने पे थे। और ईरान के लिए ये बहुत बड़ा नफसियाती मसला होता ईरानी कौम के लिए कि अगर अली ख़ामनाई को वो टारगेट करते। तो ईरान ने दानिशमंदी का मुजाहरा किया। लोग उस पर तनकीद करेंगे, मुतज़ाद दावे करेंगे, लेकिन नेचुरली ईरान उस खित्ते में है। उसने देखा है कि इराक़ का क्या हाल हुआ है, जिसके फ़लस्तीन के बाद पूरी अरब दुनिया में सेकंड हाईएस्ट ग्रेजुएट थे। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स उसका निस्बतन बेहतर था अरब दुनिया में। बहुत सारी सहूलियात वहाँ पर थीं आम आदमी के लिए, लेकिन पहली गल्फ़ वॉर से लेकर अमरीकी हमलों तक इराक़ का जो है वो बुरी तरह जनाजा निकल गया है। इराक़ की कॉन्फ्लिक्ट की वजह से पूरे खित्ते में तकरीबन 25 लाख लोगों की हलाकतें हुई है। सिर्फ 2006 तक लांसेट मेडिकल जर्नल के मुताबिक इराक़ में 6,67,000 के करीब लोग जो है वो हलाक हो गए थे। फिर वहाँ अरबों डॉलर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ वो अलग बात है। शाम में तकरीबन 5,67,000 से ज़्यादा लोग शाम में हलाक हुए। उसके अलावा वहाँ पर तकरीबन $150 बिलियन से ज़्यादा का इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ।
11 ملین سے زیادہ جو شام کے لوگ تھے وہ اندرونی طور پر بے گھر ہوئے. اس میں سے بڑی تعداد کو جو ہے اپنی جان ہتھیلی پہ رکھ کے مختلف ممالک کا رخ کرنا پڑا. اور کیا تھا وہاں پر بھی بڑی طاقتوں نے اس کا جنازہ نکالا. عراق میں بھی بڑی طاقتوں نے جنازہ نکالا. لیبیا میں بھی یہی ہوا جس کے افریقہ میں سب سے بہترین اور ون آف دا ٹاپ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس تھے. اس کا بھی حال آپ دیکھتے ہیں کہ برطانیہ اور فرانس نے اور مغربی طاقتوں نے وہاں پر جو ہے وہ شورش برپا کر کے اس کا کیا حال کیا. وہاں بغاوت ہوئی. اب وہ جو ہے وہ ہیومن اسمگلنگ، ڈرگز اور دوسرے اس کا اڈا بن گیا ہے. تو اگر ایران یہ نہیں کرتا تو ایران کا حال وہی ہوتا جو شام کا ہوا ہے، جو عراق کا ہوا ہے، جو لیبیا کا ہوا ہے، جو کسی وقت میں صومالیہ کا ہوا تھا. نیچرلی امریکہ جو ہے وہ گراؤنڈ ٹروپس بہت بعد میں اتارتا. امریکہ نے ویتنام کی جنگ سے یہ سیکھا ہے کہ آپ اندھا دھند بمبارڈمنٹ کریں. اندھا دھند بمبارڈمنٹ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ابھی تو ایران کا نیوکلیر پروگرام کچھ برسوں پیچھے چلا گیا ہے، لیکن اندھا دھند بمبارڈمنٹ ہوتی تو ایرانی معاشرہ کوئی 40-50 سال پیچھے چلا جاتا. اربوں ڈالر کا اس کو نقصان ہوتا. اور عراق کے ساتھ ایران کے ساتھ کوئی نہیں کھڑا تھا. حزب اللہ نے بھی ایون کلیئرلی کہہ دیا تھا کہ ایران اپنا دفاع خود کر سکتا ہے. اور اگر ایران امریکی ایئر بیسز پر ایسے حملے کرتا جس سے امریکیوں کی جانوں کو نقصان ہوتا تو ایران کے لیے یہ بات زیادہ خطرناک ہوتی. تو ایران نے پریگمیٹزم کا مظاہرہ کیا ہے، دانش مندی کا مظاہرہ کیا ہے. انہوں نے چھوٹے نقصان کو ترجیح دی بنسبت اس کے کہ ان کا بڑا نقصان ہو. ستار صاحب، سیز فائر کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسرائیل نے ایران پہ الزام لگایا کہ انہوں نے سیز فائر کی وائلیشن کی ہے، اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ جو امریکن پریزیڈنٹ ہیں انہوں نے سختی سے اسرائیل کو تنبیہ کی. پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو یہ اسٹیٹمنٹ ہے، اس اسٹیٹمنٹ کو آپ سمجھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ سنجیدہ لے گا اور آنے والے وقت میں دونوں کے مابین جو سیز فائر کی صورتحال ہے وہ قائم رہے گی؟ جہاں تک سیز فائر کی خلاف ورزی کا تعلق ہے، نیچرلی اسرائیل کی کوشش ہوگی کہ کسی طرح سیز فائر کی خلاف ورزی کی جائے، لیکن پریزیڈنٹ ٹرمپ نے جو اس پہ رد عمل دیا ہے اس کے بعد میرے خیال سے اسرائیل کی یہ ہمت نہیں ہوگی کہ وہ کوئی بڑی خلاف ورزی کرے. ممکنہ طور پہ چھوٹی موٹی خلاف ورزیاں چلیں گی، لیکن جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا رد عمل تھا سیز فائر کی خلاف ورزی جو اسرائیل کی طرف سے ہوئی، ایران نے بھی کچھ راکٹ برسائے لیکن ان کا کوئی نقصان نہیں ہوا اسرائیل کو. اور ٹرمپ نے بھی یہ کہا ہے کہ وہ راکٹ جو گرا وہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا. اس پر جو ہے وہ اسرائیل نے بڑا شدید رد عمل دیا اور اپنے جو ہے وہ جنگی طیارے بھیجے. اور ٹرمپ نے کہا کہ جنگی طیاروں کو فوری طور پہ واپس بلائیں. تو میرا نہیں خیال کہ نتن یاہو جو ہے وہ ٹرمپ کو اس حد تک جو ہے وہ ناراض کریں گے. اور کیونکہ لازمی بات ہے، امریکی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ اسرائیل کی جنگ میں براہ راست امریکہ نے شرکت کی ہے. اور فردو کا جو نیوکلیر پلانٹ تھا جو زیر زمین تھا وہ اسرائیل کبھی بھی تباہ نہیں کر سکتا تھا، کیونکہ بنکر بسٹر کی جو صلاحیت تھی اور B-2 جو طیارہ ہے اور جو مخصوص ہتھیار ہے جو زیر زمین بنکر کو توڑ سکتا ہے وہ صرف امریکہ کے پاس تھا. تو امریکہ نے بہت بڑی مدد کی اسرائیل کی. میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیلی وزیر اعظم یہ رسک لیں گے کہ وہ ٹرمپ کو ناراض کریں. اور اسپیشلی یہ ٹرمپ نے جو رد عمل دیا ہے سیز فائر کی خلاف ورزی پہ، اس کے بعد وہ میرے خیال سے ایسی کوشش نہیں کریں گے. جی ستار صاحب، ایران کے اوپر جو ہے کافی عرصے سے امریکہ کی جانب سے سینکشنز ہیں، پابندیاں ہیں. آپ سمجھتے ہیں اب سیز فائر کی جو صورتحال ہے اور جس طرح پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں پوری دنیا کو مبارکباد دیتا ہوں کہ دونوں ممالک کے بیچ میں ان کی کوششوں سے سیز فائر ہو گیا ہے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں ایران پہ جو سینکشنز تھیں، پابندیاں تھیں، ان میں کچھ نرمی لائی جا سکتی ہے؟ میرا خیال ہے کہ ایران کو امریکہ نے یہ یقین دہانی کرائی ہوگی کہ جو اس پر شدید نوعیت کی جو پابندیاں ان پابندیاں ہٹا دی جائیں گی. اور دیکھیں ایرانی عوام کا بھی مزاج سمجھیں.
ایران میں بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یار ہم نے خطے میں پراکسی پال کر حزب اللہ، حماس یا کاتب حزب اللہ عراق میں یا زینبیون بریگیڈ یا فاطمیون بریگیڈ ماضی میں کر کے ہمارے ان مداخلت کی وجہ سے اور ان پراکسیز کو سپورٹ کرنے کی وجہ سے ہمارے ملک میں خوشحالی نہیں آئی، جب کہ ہم سے چھوٹے ملک ہیں، عمان ہے، قطر ہے، بحرین ہے، متحدہ عرب امارات ہے، ان کے پاس ایرانی یہ سوچتے ہیں کہ ہم سے کم قدرتی ذخائر ہیں۔ ایران کے پاس دنیا کے سب سے ایکسٹینسو نیچرل گیس کے ریزرو ہیں، ٹھیک ہے، نیچرل گیس میں وہ اور رشیا تقریباً برابر برابر ہیں یا تھوڑا سا آگے پیچھے ہوں گے۔ ایران کی اسٹریٹجک لوکیشن بہت اچھی ہے، وہ اسٹریٹ آف ہارمس کے قریب ہے، جس میں سے دنیا کی 20% سے زیادہ آئل کی شپنگ ہوتی ہے۔ ایران کا رقبہ بہت ہے، ایران میں گیس اور تیل کے علاوہ بھی اور بہت سارے نیچرل ریسورسز ہو سکتے ہیں، بہت زیادہ وہاں ٹورزم کا پوٹینشیل ہے، انڈسٹریز کا پوٹینشیل ہے، لیکن امریکہ کی طرف سے جو پابندیاں لگائی گئی ہیں اس کی وجہ سے ایرانی معیشت کا جنازہ نکل گیا ہے۔ تو نیچرلی ایران کی یہ قیادت چاہے گی کہ ان سینکشنز پر، ان پابندیوں کو ہٹایا جائے، اور میرا خیال ہے کہ کچھ عرصے کے بعد اگر یہ سیز فائر کی بڑے پیمانے پہ خلاف ورزی نہیں ہوئی اور کوئی بڑا واقعہ خطے میں نہیں ہوا تو ایران پر سے ان پابندیوں کو بھی ہٹایا جائے گا، اور نیچرلی ایران چاہتا ہے کہ ان پابندیوں کو ہٹایا جائے، کیونکہ اس کی وجہ سے وہاں مہنگائی میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے، عوام کی مشکلات میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے۔ ان مشکلات کے بڑھنے سے خود ایرانی حکومت کو بھی عوام کی طرف سے خطرہ ہو سکتا ہے، اس لیے وہ ڈیفینیٹلی چاہیں گے، اور میرے خیال سے ایران کی طرف سے اس کی پاسداری ہوگی سیز فائر کی۔ ہاں، ہو سکتا ہو ممکنہ طور پہ اسرائیل ایسی کوشش کرے، لیکن کیونکہ اس نے ٹرمپ کا موڈ دیکھ لیا، میرے خیال سے اسرائیل بھی اس طرح نہیں کرے گا۔ ستار صاحب، اس جنگ کی صورتحال کے دوران آپ چائنا اور رشیا کے کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دونوں ممالک نے ویسے تو کنڈیم کیا تھا اسرائیل نے جو ایران پہ حملے کیے تھے، آپ کیسے دیکھتے ہیں دونوں ممالک، اسپیشلی چائنا کو؟ چائنا ایک رائزنگ پاور کے طور پر دنیا کے سامنے آیا ہے، دونوں ممالک کے اس جنگ میں آپ مجموعی کردار کو کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی، جہاں تک چین اور روس کا تعلق ہے، چین نے تو کبھی بھی فوجی طور پہ کسی کی مدد نہیں کی ہے، اور چین کی اپنی ایمبیسی میں 90 کی دہائی میں بیلگریڈ میں امریکہ نے اس کو ٹارگٹ کیا تھا، گو کہ معافی مانگ لی تھی، لیکن بہت سارے ناقدین کا خیال ہے کہ امریکہ نے جان بوجھ کے ٹارگٹ کیا تھا۔ چین نے اس پہ کوئی رد عمل نہیں دیا۔ چین تائیوان کے حوالے سے امریکہ کو کوئی سخت رد عمل نہیں دیتا، کیونکہ چین کی یہ پالیسی ہے کہ وہ کسی کانفلکٹ میں اپنے مسئلے کے لیے الجھنا نہیں چاہتا، تو وہ ایران کے مسئلے کے لیے کیوں الجھے گا۔ روس کا مسئلہ یہ ہے کہ روس نے بھی ایران کو ایک طریقے سے ہری جھنڈی دکھا دی تھی، روس نے بھی کوئی ملٹری اسسٹنس نہیں دی ایران کو، اور لازم بات ہے روس بھی ٹرمپ کو ناراض کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ ٹرمپ نے یوکرین کے مسئلے پر بائی اینڈ لارج روس کو سپورٹ کیا ہے، اور زیلنسکی جو یوکرین کے صدر ہیں ان کو ایک طریقے سے شٹ اپ کال دی ہے، ان کو عوامی سطح پر اس نے ان کی تذلیل کی ہے وائٹ ہاؤس میں۔ تو روس اس طرح کا رسک نہیں لے گا، کیونکہ روس بھی اگین پریشان ہے جو امریکہ نے اتنی سینکشنز لگائی ہوئی ہیں، پابندیاں لگائی ہوئی ہیں، اور وہ چاہتا ہے کہ ٹرمپ سے تعلقات بہتر ہوں تاکہ وہ پابندیاں، معاشی پابندیاں کسی طرح ہٹیں۔ تو میرے خیال سے روس اور چین اس وقت کوئی رد عمل دیتے اگر امریکی فوجیں ایران میں آ کے بیٹھ جاتی، وہ رجیم چینج کرتی اور وہ پھر اس طرح ایران پر قبضہ کر لیتی جس طرح انہوں نے عراق پر قبضہ کیا تھا، کیونکہ ایسی صورت میں روس کے بارڈر کے قریب ہو جاتی وہ، اور چین کے لیے بھی وہ خطرناک ہوتی ہیں، اور امریکہ کی موجودگی اسپیشلی اسٹریٹ جو ہارمز ہے، اسٹریٹ آف ہارمز کے قریب اس کی موجودگی چین اور روس کے لیے خطرہ ہوتی، تو امریکی لازمی بات ہے انہوں نے نہ قبضہ کیا نہ وہ رجیم چینج کرنا چاہتے ہیں، تو آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ کرے گا۔ خود ٹرمپ کا یہ خیال ہے کہ اگر وہ کسی جنگ میں ملوث ہوتے ہیں تو امریکہ میں جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ اس کے محتاج ہو جائیں گے، جو وہاں پر ہتھیاروں کی بڑی بڑی لابیز ہیں، اور وہ لازمی بات ہے اس وقت ایلن مسک سے بھی ان کی اچھی بات چیت نہیں ہے، ناراضگی ہے، جو امریکن میڈیا ہے اس سے بھی ان کی ناراضگی ہے،
اور ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کو بھی وہ کنٹرول کرنا چاہتے ہیں. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ وہ کسی کانفلکٹ میں جائیں گے. تو میرا خیال ہے کہ صورتحال نسبتاً بہتری کی طرف جائے گی. شکریہ. قومی محاذ آزادی جے صدر ऐं सिविल सोसाइटी जे अॻुवाण अज़हर जमील साहब असांखे टेलीफोन लाइन ते जॉइन किया है. अज़हर जमील साहब के प्रोग्राम में भलीकार चऊं था. अज़हर जमील साहब, ईरान और इसराइल के माबेन 12 रोज़ की जो जंग है अब उसके बाद सीज फायर हो चुका है. आप इस जंग को कैसे देखते हैं? इंसानी और जो अमलाक का नुकसान हुआ है, और जंग जाहिर है जब छिड़ती है तो उसका असर पूरे खित्ते में होता है. सीज फायर की सूरताल को आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, ये इस सब मामले का आगाज हुआ तकरीबन 2 साल पहले अक्टूबर में, जब गजा पे झगड़ा छिड़ा और हमास के खिलाफ और गजा के खिलाफ इन्होंने एक जेनोसाइडल कार्रवाई की जो आज तक चल रही है, जिसमें 60,000 से ज़्यादा मर्द, औरत, बच्चे मारे गए हैं और उससे कोई लाख सवा लाख लोग शदीद जख्मी हुए हैं. अब इसराइल की कोशिश ये थी कि जब वो हमास पे हावी नहीं हो सका और पूरी दुनिया ने देख लिया कि उसका सेटलर कॉलोनियलिज्म का किरदार क्या है, जिसमें वो ना औरतों, बच्चों, इनोसेंट्स और सिविलियंस को भी खातिर में नहीं लाता है और कत्लेआम कर रहा है, तो इसराइल की पूरी स्ट्रेटजी बदली कि अब वो किसी न किसी तरीके से अमेरिका को ईरान के खिलाफ लड़ाई में घसीटे, क्योंकि वो जानता है, क्योंकि वो टोटली डिपेंडेंट है अमेरिका पर सामान जंग के लिए, हथियार के लिए, एयरक्राफ्ट के लिए, हाई टेक्नोलॉजी के लिए. तो उसे अमेरिका को घसीटना था. और इसराइल की जो लॉबी है, जो दरअसल ज़ायनिस्ट लॉबी है, वो एक तरीके से उसका इतना इन्फ्लुएंस है अमेरिका में, अमेरिका की मीडिया को कंट्रोल करता है, अमेरिका के बैंकिंग सिस्टम को कंट्रोल करता है, और एक तरीके से कहा जा सकता है कि अमेरिका की कांग्रेस को भी कंट्रोल करता है. तो उन्होंने ट्रंप को घसीटने के लिए इन्होंने खुद लड़ाई छेड़ दी और ईरान ने उसका मुनासिब जवाब दिया. और ये बड़ी बड़ी बात थी कि ईरान जैसा हमारा पड़ोस मुल्क, ब्रादर मुसलमान मुल्क, एशिया का की उभरती हुई ताकत, जिसको 40 साल से मुख्तलिफ सैंक्शंस के जरिए अमेरिका हावी होने की कोशिश करता रहा है, न सिर्फ अमेरिका बल्कि बहुत सारे यूरोपीय ममालिक भी. ईरान ने ये जो जंग का जवाब में जो कार्रवाई की, उसने बतलाया कि उसकी टेक्नोलॉजी भी कितनी सुपीरियर है, उसकी ट्रेनिंग भी इतनी सुपीरियर है, और गो के इसराइल ने अमेरिका के साथ मिली भगत करके उनसे इतवार को बातचीत होने जा रही थी अमेरिका में ओमान पे, और उन्होंने उस धोखे में रखा कि बातचीत की तरफ जा रहे हैं, और उन्होंने जर्नलों को, ईरानी जनरल्स और साइंटिस्ट को एक खासा नुकसान पहुंचाया, उन्हें मारा. लेकिन 24 घंटे में दुनिया ने देखा कि ईरान ने अपने आप को संभाला और जवाबी कार्रवाई शुरू कर दी. इस लड़ाई में मैं समझता हूं कि ईरान ने न सिर्फ अपने सारे हथियार इस्तेमाल किए, लेकिन जो आयरन ड्रोम का जो जोम था, उस जोम को तो तोड़ा और उनकी खासा नुकसान पहुंचाया, न सिर्फ तेल अवीव पे, हाइफा पे, उनकी ऑयल रिफाइनरीज पे वगैरह वगैरह, कि इसराइली अपने मुल्क को छोड़ के भागने लगे. ईरान पे जब हमला हुआ तो तेहरान पे जब हमला हुआ तो तेहरान से लोग जरा अपने गांव और छोटे छोटे शहरों की तरफ गए, जिसपे हुकूमत ने, ईरान की हुकूमत ने मदद की कि हाँ, अपने आप तो आर्जी तौर पे चले जाओ, फिर वापस आ जाना. लेकिन इसराइल ने अपने शहरियों को मुल्क छोड़ने से रोका. 2 मुख्तलिफ रवैया आए. तो अब जब ये ट्रंप बीच में फंसा हुआ था, एक तो उसे देखना था कि वो इसराइली लॉबी को नाराज ना करे, लेकिन उसके साथियों ने, उसके पॉलिटिकल एडवाइजर्स ने कहा कि आपका जो मेगा है, मेक अमेरिका ग्रेट मूवमेंट है, उसके जो वो जो एवेंजेलिकल्स हैं,
امریکہ کے جو جن کی وجہ سے وہ اقتدار میں آیا ہے وہ لوگ بہت ناراض ہو رہے ہیں. بہت سارے لیڈرز اس دیش کے ٹرمپ کو چھوڑ رہے ہیں, جیسے ٹکر کارلسن ہوئے, برینن جو چیف اسٹریٹجسٹ تھا وہ ناراض ہے, بہت سارے اور لوگ ناراض ہو رہے ہیں. تو اس میں کہا کہ اگر آپ نے اسرائیل کا ساتھ دیا تو آپ کی بیس آپ سے ہٹ جائے گی. تو ٹرمپ نے کچھ اس کا اپنا ایک منفرد انداز ہے سیاست کا, ایکسپوز تو ہو گیا ہے, لیکن اس نے جو 30,000 پاؤنڈ کے بسٹر بمز مارے نٹانز پہ اور دوسری سائٹس پہ ایران کے اندر, کچھ ادھر بھی حملہ کیا اصفہان پہ. لیکن وہ ڈیپ پینیٹریشن کا بھی جو دعویٰ تھا, ڈیپ پینیٹریشن سٹرائک کا, وہ بھی ظاہر ہو گیا, کیونکہ ایران نے تو جو ریڈیشن کے جو انرچڈ یورینیم تھا وہ تو ہٹا دیا تھا. اچھا تھوڑے جو فیوجز تھے, سینٹریفیوجز جو تھے, وہ پتہ نہیں تھوڑے بہت اگر خراب بھی ہوئے ہوں, تباہ بھی ہوئے ہوں, لیکن اصل بات تھی کہ اس کو اٹیک نہ وہ پوری چیز کو ڈسٹروائے کر سکے, کیونکہ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اوبلیٹریٹ کر دیا. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کہہ رہا ہے کہ ابھی پوری طرح سے وثوق سے ہم نہیں کہہ سکتے. نقصان اظہر جمیل صاحب, امریکہ کی جو میڈیا نے رپورٹ کیا ہے, سی این این اور نیو یارک ٹائمز پہ, تو ٹرمپ ان پہ بھی کافی غصہ ہوئے ہیں کہ انٹیلیجنس کس طرح لیک ہوئی. تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو جوہری تنصیبات تھی ان کو اتنا زیادہ نقصان نہیں پہنچا ہے. بالکل. اور اصل بات تھی کہ جو انرچڈ یورینیم تھا وہ ایرانیوں نے ہٹا لیا. اگر وہ انرچڈ یورینیم تک اٹیک ہوتا تو ریڈیشن تو پورے علاقے میں جاتا نا, وہ تو بحر عرب تک آتا, گلف میں آتا. اور یہ جو چھوٹے چھوٹے بادشاہتیں ہیں, قطر جیسی بادشاہت ہے, جو سارا پانی اس کا ڈی سیلینیشن کے ذریعے آتا ہے, وہ تو پانی پینے کے لائق اس کو نہیں چھوڑتے یہ لوگ. تو ایران نے پوری دنیا کو دکھایا کہ امریکہ کے حملے کے باوجود, جس سے اسے کوئی خاص نقصان نہیں ہوا, نقصان ہوا, لیکن جو ان کا بسٹر بمز کا جو تھا کہ ہم نیچے تک پہنچ جائیں گے, اتنے 300 فٹ پہنچ جائیں گے, وہ نہیں پہنچ سکے. اس کو بھی ٹیسٹ ہو گیا. اور انہوں نے پھر بھی, وہ ٹرمپ کہہ رہے تھے جوابی کارروائی نہیں کرو, انہوں نے کہا جوابی کارروائی تو ہم کر رہے ہیں تمہیں دکھلانے کے لیے کہ ہم تمہیں قطر پہ بھی مار سکتے ہیں. لیکن ادھر مقصد لوگوں کو مارنا نہیں تھا. 10,000 ٹروپس امریکہ ادھر سے ہٹا چکا تھا, لیکن ایران نے امریکہ کی بیس پہ بھی اٹیک کیا. یہ سمبولک تھا, لیکن ایک بہت پاورفل میسج گیا ہے. اور ایران میں سمجھتا ہوں سیاسی طور پہ جیتا ہے, کیونکہ اس نے نہ صرف ملیٹریلی اپنی طاقت دکھلائی ہے, پوری طاقت تو نہیں دکھلائی, اس نے یہ بھی لیکن دیکھا کہ جب پارلیمنٹ کہہ رہی ہے کہ بحر ہرمز کو, وہ آبنائے ہرمز کو بند کرو تاکہ 22% جو دنیا کا تیل ادھر سے جاتا ہے وہ تو اکانومی آف یورپ اور انٹرنیشنل مارکیٹس کو تو تباہ کر دیتے. لیکن ایرانین لیڈرشپ نے ایسا نہیں کیا. جو آیت اللہ خامنئی کہہ رہے ہیں کہ میں نے کوشش کی کہ دوسروں کا میں نقصان نہیں کروں, اس نے صحیح کہہ رہا ہے. اس نے یورپ کا نقصان نہیں کیا, اس نے اپنے پڑوسیوں کا نقصان نہیں کیا. ایران نے ساری چیز اپنے اوپر لی اور دکھایا. اب پوری دنیا ایران کے ساتھ کھڑی ہے, حتیٰ کہ ویسٹرن کیمپ میں بھی فرق آ گیا. جو یورپ کے جو فارن منسٹرز ملے تھے, اب وہ چاہ رہے ہیں کہ کسی نہ کسی سیٹلمنٹ پہ آئیں. لیکن اسرائیل کی اتنی حد تک کامیابی تھی کہ ایک دن کے لیے اس نے امریکہ کو جنگ میں گھسیٹ لیا. لیکن امریکہ نے پھر اس کے بعد جو سیز فائر ان دونوں سے اگری کرایا, اور ایران کا موقف تھا کہ بھئی وہ اسرائیل ہم سے بم مارنا ختم کر دیتا ہے تو ہم بھی جوابی کارروائی نہیں کریں گے. یہ تو بہت دنوں سے اس کا موقف تھا. اور اظہر جمیل صاحب, اب جو سیز فائر ہوا ہے تو امریکہ کی کوشش ہے اور پوری طرح وہ کریڈٹ لینا چاہ رہا ہے. آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ سیز فائر کے بعد دونوں ممالک کے بیچ میں کس طرح کا ڈائلاگ ہو سکتا ہے؟ ایران کے اوپر جو سینکشنز ہیں کافی عرصے سے, کیا ان میں نرمی لائی جا سکتی ہے؟ اب جو رجیم چینج کا سوال ہے میرے خیال میں وہ تو اب امپلیمنٹ نہیں ہوگا. یہ ہو سکتا ہے کہ انٹرنل اسرائیل کے اندر کچھ ہو سکتا ہے رجیم چینج کے حوالے سے. جی ہاں, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں.
इनकी कोशिश, हालांकि कहते हैं हमें रिजीम चेंज में कोई दिलचस्पी नहीं है, क्योंकि आवाम जो है अपनी हुकूमत के साथ खड़े हो गए हैं। यूरोप में भी ईरानी इतने बसते हैं जो अपने गवर्नमेंट के खिलाफ हैं, लेकिन उन्होंने भी आके बीबीसी के सामने कहा कि ठीक है, हमारी हुकूमत से इख्तलाफात होंगे, लेकिन मुल्क तो हमारा है और हम अपने मुल्क के साथ हैं, अपनी गवर्नमेंट के साथ हैं। इस मामले में बैरूनी मुदाखलत और बैरूनी जारियत के खिलाफ हैं। तो आप देखिए, एक ईरानियन नेशनलिज्म डिफेंस ऑफ द कंट्री के लिए इकट्ठा हुआ है, और ये इसमें बहुत सारी चीजें सामने आ गई हैं और ईरान की पूरी सपोर्ट है। ईरान अगर इमोशनली, जज्बाती तौर पे रिटेलिएट करता और आबना हुर्मुज को बंद करता तो बहुत पूरी दुनिया को नुकसान पहुंचता। उसने सब्र तहम्मुल से काम लिया, ये उसका बड़ापन था, तो सियासी तौर पे जीता है। और आप देखें कि सारे ब्रिक्स ममालिक, तीसरी दुनिया के ममालिक ईरान के साथ हैं, और यूरोपीय ममालिक में भी अब फर्क आ गया है कि हम इस तरीके के साथ अमेरिका की और इसराइल की पॉलिसी के साथ नहीं चल सकते हैं। अलबत्ता ट्रम्प साहब जो हैं, उन्होंने जैसे सीज फायर अनाउंस कर दिया इंडिया और पाकिस्तान के लिए, वो एक अच्छी बात थी। इंडिया पाकिस्तान में डिफ्यूज हो गई सिचुएशन, वही चीज उन्होंने की है। और इधर यानी 1-2 दिन के अंदर उन्होंने ये सीज फायर अनाउंस कर दिया। अजहर जमील साहब, इस पूरी जंग के दौरान रशिया और चाइना का रोल आप किस तरह देखते हैं? देखिए, ये लोग स्ट्रेटेजिक प्लेयर्स हैं। ट्रंप को तो ये नहीं मालूम कि अगले हफ्ते क्या, वो अगले दिन क्या करेगा। लोग पूछते हैं ना कि उसके एडवाइजर्स या दूसरे अमेरिकन पॉलिटिशियंस कि भाई तुम्हारा क्या ख्याल है, ट्रंप क्या करने जा रहा है, तो वो कहते हैं हमें उसे खुद नहीं मालूम वो क्या करने जा रहा है। तो वो तो डे टू डे रिएक्ट करता है और वो चाहता है कि उसे क्रेडिट मिले। हमें कोई यार नहीं, हमें खुशी है इस बात पे कि ईरान ने ये इस सीज फायर को कबूल किया। उसने अपनी ताकत को, अपनी सियासत का, अपनी सियासी बसीरत का पूरा भरपूर मुजाहरा किया है दुनिया के सामने। और यहाँ से अब कोई आर्जी चीज है ये सीज फायर, जब तक के एक मुकम्मल अंडरस्टैंडिंग या समझौता अमेरिका और ईरान के साथ नहीं हो जाता। और अब ट्रंप को भी समझ में आ रहा है कि इससे ज्यादा में इसराइली लॉबी जो आईपैक है ना, अमेरिकन इजरायली पब्लिक अफेयर्स कमेटी, जिसके पास पूरे कांग्रेसमैन, हर एक कांग्रेसमैन को आईपैक के रिप्रेजेंटेटिव्स कवर कर रहे हैं। यानी एक तरीके से ये कैफियत ये है कि वो है ना अंग्रेजी में मिसाल, दैट द डॉग द टेल इज वैगिंग द डॉग। हालांकि द डॉग शुड वैग द टेल, लेकिन यहाँ पर इसराइल की जो दुम जो है अमेरिका को मतलब हिला रहा है, द अमेरिकन डॉग, तो फिगरेटिवली स्पीकिंग। लेकिन ये अब चीजें बदल रही हैं। रशिया और चाइना का आपने पूछा, तामुल से उन्होंने काम लिया है, वो ईरान के साथ खड़े हैं। और देखिए बैकग्राउंड में देखिए कि पिछले 20 साल से जो दुनिया में तब्दीली आ रही है कि वी आर गोइंग टुवर्ड्स द न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, एक नई दुनिया की तरफ, मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ हम जा रहे हैं। और उसमें चाइना और रूस और ब्रिक्स की कंट्रीज का बड़ा किरदार है। ईरान भी ब्रिक्स के साथ है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में है। अब ये है कि देखिए राइज एंड फॉल ऑफ एम्पायर्स तो होते ही हैं तारीख में। अमेरिकी एम्पायर का भी जवाल आ गया है। खतरा इस बात का था कि ट्रंप अगर जंग की तरफ और जाता है तो अमेरिकी एम्पायर का बहुत तेजी से जवाल आता, सडन एंड क्रूशल डाउनफॉल होती। अब यह है कि एम्पायर तो डिक्लाइन में है, अब वो इस तरीके से दुनिया को डोमिनेट नहीं कर सकता। और तीसरी दुनिया के ममालिक और द ग्लोबल साउथ जो है वो पुरअमन तरीके से अपने आप को माशी तौर पे, सियासी तौर पे और फौजी तौर पे भी अपने आप को मजबूत कर रहा है। शुक्रिया अजहर जमील साहब। नाज़रीन, ते प्रोग्राम जो वक्त पुजाणी के पहुतो ईंदड़ प्रोग्राम ताईं पंहिंजे मेज़बान शकील सुमरो खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह भाई।